بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون صدق الله مولانا العظيم اے انسان تجھے اپنے عزت والے رب کے بارے میں کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم وہ رب کے جس نے تجھے تخلیق کیا اور تجھے متوازن انداز میں بنایا اور تیرے اندر اعتدال پیدا کیا الذی خلقک فسواک فعدلک اور وہ رب کہ جس نے تجھے جس صورت اور شکل میں چاہا بنا دیا فی ای صورت ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین ہرگز ایسا نہیں ہے کہ یہ معاملات یوں ہی چلتے رہیں گے اور حقیقت تو یہ ہے کہ تم نے اس روز جزا کو جھٹلا دیا ہے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ تمہیں یہ جان لینا چاہیے کہ تمہارے اوپر نگران متعین ہیں نگران لگے ہوئے ہیں جو تمہاری ہر بات کو تمہارے ہر کام کو دیکھ رہے ہیں اور نوٹ کر رہے ہیں کرامن کاتبین اور وہ جو نگران تمہاری باتوں تمہارے کردار تمہارے اعمال کی نگرانی کر رہے ہیں وہ بہت ہی معزز ہیں اللہ تعالیٰ نے انہیں خاص قسم کی عزت سے نواز رکھا ہے آنریبل ہیں وہ کاتبین تمہارا کوئی عمل تمہاری کوئی بات نہ ان کی نگاہ سے اوجھل ہے نہ ان کی تحریر سے خالی ہے جو بات تمہاری زبان سے نکلتی ہے وہ ان کے رجسٹر پہ درج ہو جاتی ہے جو عمل تم سے سرزد ہوتا ہے وہ ان کے ہاں ریکارڈ کر لیا جاتا ہے یعلمون ما تفعلون جو کچھ بھی تم کر رہے ہو وہ سب جانتے ہیں وہ سب جانتے ہیں جو کچھ بھی تم کر رہے ہو وہ سب جانتے ہیں یہ ہیں وہ آیات جو آج آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں اور جس کا معنی میں نے آپ کے سامنے رکھا پاکستان کے اس پریشان کن ایام میں 72 دن کی سٹرگل ہزاروں لوگوں کے سڑکوں پر آ جانے اور ایک طویل مدت تک کاروبار زندگی کو معطل کر دینے اور پاکستان کے اعلیٰ ترین اداروں کے سربراہوں اور ذمہ داران کی کوشش کے بعد بالآخر ایک ایف آئی آر درج کر لی گئی جس روز سے میں نے یہ خبر پڑھی اور سنی اس روز سے قرآن مجید کی یہ والی آیات میرے سامنے گھوم رہی ہیں اور میں اسی پر غور کر رہا ہوں ایک ایف آئی آر انسانوں کے قتل کی بنیاد پر اسلامی جمہوریہ پاکستان میں درج کروانے کے لیے اتنی کوشش کی گئی اور جب وہ درج ہو گئی تو حکومتی تمام کے تمام ادارے اس بات پر احسان جتانے لگے کہ دیکھو ہم نے تمہاری بات مان لی ہے اور اس کی کوشش کرنے والے اپنی کامیابی کے شادیانے بجانے لگے ڈنکے بجانے لگے دیکھو ہمارے مسلز میں اتنا زور ہے کہ بالآخر ہم نے ایف آئی آر درج کروا لی لیکن جب یہ آیات میں نے پڑھی تو اللہ رب العزت نے مجھے یہ بتایا
اور میں آپ کو ہم سب کے رب کی یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ کتنے نادان ہیں ہم لوگ کہ جو ایف آئی آر ہر روز ہمارے خلاف اور ہمارے بارے میں کٹ رہی ہے اس کے بارے میں کوئی نہیں سوچ رہا. ہر روز ہر ایک طبقے, ہر ایک ذمہ دار, ہر ایک فرد کے بارے میں ایک ایف آئی آر کٹ رہی ہے. جس ایف آئی آر کو کاٹنے والا لکھنے والا وہ کوئی ایف اے اور میٹرک پاس محرر نہیں ہے, کرامن کاتبین کی صورت میں اللہ رب العزت نے ان کا تعارف کروایا ہے. ہائر رینکڈ وہ محرر ہیں جن کو دنیا کے کسی گریڈ کے ساتھ مقابل میں کھڑا نہیں کیا جا سکتا, وہ ان سب سے بلند ہیں. 22 گریڈ تو ان کے پاؤں کی جوتی کے برابر بھی نہیں ہے. وہ کرامن کاتبین جو میری اور آپ کی ایف آئی آر لکھ رہے ہیں وہ اتنے بلند مقام پر ہیں کہ رب کائنات انہیں کرامن کہہ رہے ہیں. کرامن, اور کرام جو ہے یہ کریم کی جمع ہے, اور کریم عربی زبان میں انتہائی معزز, انتہائی آنریبل کو کہا جاتا ہے. کرامن معزز ہیں, اور وہ معزز کاتبین محرر لکھنے والے تحریر کرنے والے وہ ہماری ایف آئی آر درج کر رہے ہیں, اور وہ تمام کے تمام لوگ ان کی نگرانی میں ہیں اور ان کی تحریر کی زد میں ہیں. ان کے قلم کی نوک سے کوئی شخص بھی خالی نہیں ہے. وہ تمام مذہبی پیشوا کہ جنہوں نے اس پاکستان کے رہنے والے اور عالم اسلام کے رہنے والوں کو, اور ہم اپنے ملک کی بات کریں تو زیادہ سمجھ میں آ جائے گی کہ گزشتہ 65 برس سے جن مذہبی پیشواؤں نے اس ملک کے رہنے والے مسلمانوں کو کبھی لایانہ قسم کی بحثوں میں الجھایا, کبھی فرقوں میں تقسیم کیا, کبھی جماعتوں میں تقسیم کر کے اللہ کی مسجدوں کو الگ الگ کر دیا, اور کبھی ان عبادت خانوں کو ایک دوسرے کی خون کی ہولی بنا لیا, ان تمام مذہبی پیشواؤں کے خلاف ایف آئی آر درج کی جا چکی ہے اور کی جا رہی ہے. ان تمام سیاسی رہنماؤں کے خلاف بھی ایف آئی آر درج کی جا چکی ہے اور کی جا رہی ہے کہ جنہوں نے کبھی جمہوریت کے نام پر اور کبھی کسی اور نام پر اس ملک کے رہنے والوں کو کبھی نہ سیدھے راستے پر چلایا اور نہ خود کبھی اس ملک کی ترقی اور بہتری اور خیر و فلاح کے لیے بہتر انداز میں غور و خوض کیا. ان کے منصوبے, ان کی پلاننگ, ان کی بھاگ دوڑ, ان کی تمام کاوشیں اور کوششیں اور مشورے اور بحث و مباحثے, اس کا ایک ہی محور ہوا کرتا تھا اور اس کا ایک ہی محور ابھی تک ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ مال کس طرح بنا سکتے ہیں, زیادہ سے زیادہ کس طرح لوٹ سکتے ہیں. اس میں بڑے بڑے منصوبے بھی جب بنائے جاتے تھے اور بنائے جاتے ہیں اور بنائے جا رہے ہیں, اس منصوبے کا سب سے پہلا بنیادی نقطہ یہ ہوتا ہے کہ اس منصوبے سے ہمیں کیا ملے گا, ہمارے حصے میں کتنا مال آئے گا, اور پھر اس میں سے کچھ عوام کے حصے میں چلا جائے تو چلیں, اس کا احسان ہم الگ سے جتائیں گے, ان کو کیش ہم الگ سے کروائیں گے. اپنا حصہ بڑا سا پہلے سے نکال لیا اور منصوبہ کامیاب ہو بھی گیا, بنا بھی لی گیا, تو پھر اس کے بعد اس کو مزید کیش کروانے کے لیے بھی ہمارے پاس وہ سب طریقے موجود ہوں گے. وہ ایف آئی آر جو درج کی جا رہی ہے ان افراد کے حوالے سے کہ جنہوں نے قتل کیا, لیکن پاکستان کی تمام عدالتوں کے اعلیٰ ترین ذمہ داران اور ججز کے خلاف بھی ایف آئی آر اللہ تعالیٰ کے ہاں درج کی جا چکی ہے اور کی جا رہی ہے کہ جنہوں نے اس ملک کی اکثریت کو عدل اور انصاف سے محروم رکھا, جنہوں نے انصاف کو کبھی فروخت کیا اور کبھی انصاف کو فروخت تو نہیں کیا لیکن اس انصاف کے بدن سے روح کو نکال کے اس کو بالکل بے روح قسم کا بنا دیا, جس میں تاخیری حربے اس انداز میں استعمال کیے گئے کہ ایک مقدمہ درج ہوا اور 20-20 25-25 30-30 سال اس کے
اعلان کرنے میں لگ جاتے ہیں اور اس کا فیصلہ سنانے میں لگ جاتے ہیں کہ جب مقدمہ درج کرنے والا بعض اوقات دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے اور بعض اوقات مقدمہ ہی اپنی حیثیت کھو بیٹھتا ہے جس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی، ان تمام ججز کے لیے، ان تمام عدالت کے اعلیٰ ذمہ داران کے خلاف بھی ایک ایف آئی آر درج ہو چکی ہے اور مسلسل ہو رہی ہے. اور یہ ایف آئی آر ایسی نہیں ہے کہ جس کو کوئی شخص تبدیل کر سکتا ہو. اس ایف آئی آر نے لازماً اس عدالت عظمیٰ میں پیش بھی ہونا ہے اور ان گواہوں کے ساتھ پیش ہونا ہے کہ جن گواہوں کو نہ خریدا جا سکتا ہے، نہ ڈرایا جا سکتا ہے، نہ تبدیل کیا جا سکتا ہے، ان گواہوں کی روشنی میں فیصلہ بھی ہوگا. اور جس عدالت میں یہ فیصلہ کیا جائے گا اس عدالت میں بھی نہ کسی کو خریدا جا سکتا ہے، نہ اس میں تاخیری حربے استعمال کیے جا سکتے ہیں، اور نہ ہی اس میں کسی کے ساتھ ظلم کیا جا سکتا ہے. پاکستان کے تمام اعلیٰ ترین عدالتوں سے لے کر ادنا ترین عدالتوں کے بے شمار ججز اور بے شمار ان کے کارندے اور قانون کو جو نافذ کرنے والے اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنے والے لوگ، وہ اس بڑی ایف آئی آر کا حصہ بن رہے ہیں. اور اس میں ایک نہیں، ہزاروں واقعات، بی سی او نہیں، ہزاروں واقعات ہماری اس زمین پر، اس دھرتی میں موجود ہیں، اور جن کو اللہ رب العزت کے وہ محرر جو انتہائی معزز ہیں وہ باقاعدہ لکھ رہے ہیں، وہ ایف آئی آر درج کی جا رہی ہے. یہ ایف آئی آر ان تمام لوگوں کے خلاف بھی لکھی جا رہی ہے کہ جو لوگ باقاعدہ پاکستان کے مختلف تھانوں میں اور مختلف عدالتی محکموں میں بیٹھ کر یہ ایف آئی آر لکھ رہے ہوتے ہیں، ایک وہ اپنے سامنے کاغذ لکھ کر ایف آئی آر لکھ رہے ہوتے ہیں، ایک ان کے کندھوں پر بیٹھ کر نادیدہ اور اندیکھے کاغذوں پر ان کے خلاف ایف آئی آر لکھ رہے ہوتے ہیں کہ کن کن کے خلاف کون کون سی تحریریں جعلی قسم کی بنوائی گئیں اور کس کس طریقے سے کتنے کتنے لوگوں کو اس دنیا میں ظلم اور زیادتی کا شکار کیا گیا. یہ ایف آئی آر ان کے خلاف بھی لکھی جا رہی ہے اور لکھی جا چکی ہے. اس اعتبار سے ہم میں سے ہر فرد اس انداز میں اگر ان آیات کا جائزہ لے گا تو بڑے بڑے اداروں سے لے کر، جس میں مذہبی پیشوا بھی ہیں، سیاسی رہنما بھی ہیں، عسکری قیادتیں بھی ہیں، بیوروکریٹس بھی ہیں، منصوبہ بندی کرنے والے بھی ہیں، انتظامیہ بھی ہیں، اور وہ قانون بنانے والے بھی بڑے بڑے لوگ کہ جو پاکستان کی اسمبلیوں میں اور سینٹ کے خوبصورت جو ہے وہ ہالز میں بیٹھ کر، ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کر اس ملک کی قسمت لکھنے کا ارادہ کرتے رہے، لیکن در حقیقت اپنی قسمت کو بنانے کے چکر میں ان تمام کاموں میں مصروف رہے. یہ بات ایک ایسی حقیقت ہے جس کو بیان جب کیا جاتا ہے تو لگتا ہے کہ جیسے الف لیلہ کی کوئی کہانی سنائی جا رہی ہے، جیسے یہ داستان امیر حمزہ کا کوئی چیپٹر ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. لیکن میں اور آپ سب جانتے ہیں کہ یہ داستان نہیں ہے، یہ پاکستان میں لکھی ہوئی وہ حقیقت ہے جس کو ہر خاص و عام جانتا تو ہے لیکن اس کے بارے میں کچھ کر نہیں پا رہا. لیکن قرآن کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام یہ کہہ رہا ہے، کلا بل تکذبون بالدین، اے لوگو تم لوگوں نے روز جزا کو بھلا دیا ہے، جھٹلا دیا ہے، اپنے عمل سے جھٹلا دیا ہے، اپنے عمل سے جھٹلا دیا ہے، تم روز جزا کو جھٹلا رہے ہو اور فریب دے رہے ہو، اپنے آپ کو بھی اور اپنے ملک کے باسیوں کو بھی فریب دے رہے ہو. جبکہ کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون، جو کچھ بھی تم کر رہے ہو وہ سب جانتے ہیں. یہ ایف آئی آر صرف ان ذمہ داران کے خلاف نہیں کٹ رہی، سامعین گرامی، یہ میرے اور آپ کے خلاف بھی کٹ رہی ہے، ہم بھی ان کے نشانے پر ہیں. یہ ایف آئی آر لکھنے والے ہمیں بھی دیکھ رہے ہیں کہ ان میں سے کتنے مذہبی پیشوا ہیں کہ جن کو ہم نے مقدس گائے بنا کر اور ایک ایسا خدا بنا کے اپنے سامنے رکھا کہ جن کی ہر غلط اور صحیح بات کو ہم نے سر تسلیم خم کرتے ہوئے مانا، ان کی جھوٹی سچی تعریفیں کر کے انہیں اس انداز میں کھڑا کر دیا کہ جناب آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں بالکل سچ ہے، آپ نے کبھی کوئی غلط بات نہیں کہی. ہمارے ہی تعریفوں کے ذریعے سے،
ہمارے ہی ووٹوں کے ذریعے سے، ہمارے ہی بیعتوں کے ذریعے سے، ہمارے ہی تعاون کے ذریعے سے یہ سارے بت ہم نے اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیے ہیں، اپنے ہاتھوں سے گھڑے ہیں، اور جب یہ ہمیں اب اس قتل گاہ میں لے آئے ہیں کہ جس میں ہر ایک فرد کسی نہ کسی مشکل میں مبتلا ہے، جانتا ہے، دیکھتا ہے، لیکن کچھ کہہ نہیں رہا، اپنے پیشواؤں کو اور اپنے لیڈرز کو سمجھانے کی کوشش نہیں کر رہا، اس جدوجہد میں جہاں بہت سارے اچھے کام بھی ہوئے، مجھے وہ لمحات یقیناً انتہائی تکلیف سے گزرے، اور آپ لوگوں میں سے بھی جو باشعور تھے انہوں نے بھی اس کو یقیناً کہیں نہ کہیں تنقید کا نشانہ بنایا ہوگا کہ وہ جو ملک کو ترقی کے راستے پر، انصاف کے راستے پر، اسلام کے راستے پر، عدل کے راستے پر چلانا چاہتے ہیں، خود اپنے کردار سے کس طرح ناانصافی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ اللہ کا نام اور اللہ کے رسول کا نام جس انداز میں لیا جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو کبھی پڑھنے کا اتفاق نہیں ہوتا، یا پڑھ لیتے ہیں لیکن کبھی اس پر عمل کرنے کی خود کوشش نہیں کی جاتی۔ اس بارش کے موسم میں، اس شدید ترین حبس کے موسم میں، بیشتر وہ سیاسی اور مذہبی پیشوا، جنہوں نے عوام کو حق اور انصاف کے لیے کھڑا کیا، لیکن ایک بے انصافی ان سے بھی سرزد ہوئی کہ ان کے اپنے بچے اور وہ خود انتہائی آرام دہ ایئر کنڈیشن کمروں میں اور گھروں میں اور سہولتوں میں رہے، اور جن لوگوں کو سڑکوں پر لے کے آئے وہ انتہائی حبس میں، بارش میں، تنگی میں، پریشانی میں، جس حالت میں ان کے دن گزرے، جس حالت میں ان کی راتیں گزریں، وہ کسی کی نظر سے اوجھل نہیں ہے، اور جس کے نام پر یہ انقلاب برپا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہم ان کی سیرت کو پڑھتے ہیں تو مدینے کے لوگ اگر بھوکے ہیں تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ ان سے بھوک برداشت کرنے والے ہیں، اپنے پیٹ پر دو پتھر باندھنے والے ہیں، خندق کے چٹانیں خود توڑنے والے ہیں، اس خندق کے نالے میں خود اتر کر اس بارش میں اور تنگی میں اور گرمی میں اور اس مشکل میں خود اپنے آپ کو پہلے پیش کرتے ہیں، پھر اپنے مریدوں کو، پھر اپنے کارندوں کو، پھر اپنے کارکنوں کو اس میں لے کے آتے ہیں۔ جب مشکل گھڑی آتی ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیرت کی کتابوں میں بڑے بڑے لوگوں نے لکھا ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کمر کے پیچھے، پیٹھ کے پیچھے چھپ کر اپنی حفاظت کیا کرتے تھے۔ ایسا نہیں ہے کہ لیڈر اپنے عوام کو مشکل میں ڈال دیا اور خود ان کی حفاظت میں کھڑا ہوا محفوظ 12 گھنٹے تک ایئر کنڈیشن کمرے میں اور گاڑی میں بیٹھا رہے اور بڑے آرام سے لمبی نیند کر کے باہر آئے اور کہے کہ ہم تمہیں ایک اسلامی اور فلاحی ریاست کا انقلاب دینا چاہتے ہیں۔ ہم نے پچھلے جمعے اور اس سے پچھلے جمعے یہ بات کہی، قرآن مجید سے ہم نے سیکھا کہ جہاں جو غلطی ہے اس کو کرنے والا کوئی بھی ہو، اس غلطی کی نشاندہی لازماً کرنی چاہیے، اور جہاں کوئی اچھائی ہے اس اچھائی کو کرنے والا کوئی بھی ہو اس کی اچھائی کی تعریف لازماً کرنی چاہیے، اور اس کی فلاح اور خیر کی اور اچھائی کی بات کی باقاعدہ مددگار بننا چاہیے۔ تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، کیا یہ ہم نے پچھلے جمعے آیت نہیں پڑھی تھی کہ خیر کے ساتھ تعاون کرو اور جہاں برائی ہے وہاں پر تعاون نہ کرو، جہاں خرابی ہو رہی ہے اس کی نشاندہی کرو چاہے اس خرابی کو کرنے والا تمہارا اپنا ہی پسندیدہ بندہ کیوں نہ ہو۔ بہت بڑی مشکل جس میں ہم گزر رہے ہیں، اس مشکل کی ایک بنیاد یہ ہے کہ ہم نے کچھ معیار اپنی نظر میں خود سے بنا رکھے ہیں، اور ان معیاروں کے مطابق جو بندہ پورا آ رہا ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ بندہ ٹھیک ہے، اگر وہ میرے خیال کے مطابق نہیں ہے تو ہم اس کی ایسی تیسی کر دیتے ہیں، لیکن اصل معیار میری سوچ اور آپ کی سوچ نہیں ہے، اصل معیار ہے کہ یہ قرآن کیا کہہ رہا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا اسلوب اور کون سے پیمانے اور کون سے معیار متعین کیے ہیں۔ جو معیار اللہ نے اور اس کے رسول نے بنایا ہے بس وہی میرا اور آپ کا معیار ہونا چاہیے۔ کسی بندے کے غلط اور صحیح ہونے کا فیصلہ کرنا ہے تو اسے اپنے معیار کے مطابق پرکھنے کی کوشش مت کرو، اسے قرآن کے معیار کے مطابق رکھو، اگر وہ اس کے مطابق ہے، صرف اس کا کہنا نہیں اس کا کرنا بھی، اس کی تقریر نہیں اس کا عمل بھی، دونوں کو کمپیئر کر کے دیکھو،
اگر وہ قرآن و سنت کے مطابق ہے تو کہیں کہ ہاں آپ ٹھیک ہیں اور ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور اگر وہ اس کے مطابق نہیں ہے تو جہاں جہاں خلاف ورزی ہو رہی ہے اس کی نشاندہی کی جائے، اور جب تک یہ نشاندہی کرنے کا عمل، اس کی جرأت اور کرج پیدا نہیں ہوگی، اس ملک کے حالات کبھی نہیں سدھریں گے، کبھی نہیں سدھریں گے۔ ہلکی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں، بڑے بڑے اچھے کام بھی ہیں سیاسی لیڈرز نے کیے، حکومتوں نے کیے، اور اسلام آباد اور راولپنڈی میں آج کل جو میٹرو کی صورت میں ایک سڑک بن رہی ہے، ہم سب جانتے ہیں کہ اس کا یقیناً فائدہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بے شمار دنیا کے ملکوں میں اس طرح کے وسائل بنائے جاتے ہیں، ٹریفک کو بہتر بنانے کی کوششیں کی جاتی ہیں اور اس کے لیے سرمایہ خرچ کیا جاتا ہے، اس میں کوئی شخص انکار نہیں کر سکتا کہ یہ ایک اچھا کام ہو۔ لیکن صرف اس نقطہ نظر سے نہیں دیکھنا، اگر میں اور آپ ہم واقعی عدل اور انصاف اور اس معیار کو بنیاد بناتے ہیں جو قرآن نے اور سنت نے اور انسانی معاشروں نے اور ایک اچھی عقل اور بصیرت نے ہمیں عطا کیے ہیں، تو پھر اس کو دیکھنے کے ایک اور انداز بھی ہونا چاہیے، اور وہ انداز اپنے ان مذہبی اور سیاسی اور دیگر لیڈرز کو بتانا چاہیے کہ جناب ہم آپ کے کارکن ہیں، ہم آپ کے مرید ہیں، ہم آپ کے ساتھی ہیں، ہم آپ کے پیچھے چلنے والے ہیں، ہم آپ کے لیے زندہ باد اور مردہ باد کہنے والے لوگ ہیں، لیکن یہ جو آپ کام کر رہے ہیں اس کے مقابلے میں زیادہ ضروری کام کچھ اور بھی ہیں، پہلے وہ کر لیے جائیں۔ کیا ہم اپنے گھر میں اس بات کی ترجیحات کا فیصلہ نہیں کرتے؟ ایک عام آدمی بھی اپنے گھر میں جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو پانچ کام بہت ضروری ہیں، تو کیا پانچ کاموں میں بھی وہ ترجیح نہیں بناتا؟ اگر بچے بیمار ہیں، بچوں کی تعلیم بھی ضروری ہے، گھر میں کھانا بھی کھانا ہے، گھر کی بنیادی ضرورتیں بھی ہیں، یہ بھی اس کی فہرست میں لکھے ہوئے ہیں، اور گھر میں پرانا ٹی وی ہے اور نیا ٹی وی آ جائے تو یہ بہت اچھی بات ہے، ریفریجریٹر بہت پرانا ہو چکا ہے، نیا ریفریجریٹر آ جائے تو بہت اچھی بات ہے، تو ریفریجریٹر کی اہمیت سے اور اس کے فائدے سے کون انکار کر سکتا ہے؟ نئے ٹی وی اور نئے کمپیوٹر کے آنے سے اور اس کے فائدے سے کون انکار کر سکتا ہے؟ لیکن جب گھر میں بچے بیمار ہوں، تعلیم سے محروم ہوں، گھر میں کھانا کھانے کے لیے آٹا موجود نہ ہو، تو کوئی بندہ ٹی وی اور ریفریجریٹر کا فیصلہ نہیں کرتا۔ پہلا فیصلہ یہ کرتا ہے کہ جناب پہلی جو بنیادی ضرورت ہے جس کے بغیر زندگی نہیں گزر سکتی، اس کا فیصلہ پہلے کرنا چاہیے اور سرمایہ اس پر پہلے صرف کرنا چاہیے۔ یہ آ جائے گا تو جب ہم اس میں بہتر ہو جائیں گے تو انشاءاللہ اچھا ٹی وی بھی آ جائے گا، فریج بھی نیا آ جائے گا، اور بھی ہم گھر کے پردے بھی تبدیل کر لیں گے۔ یہ سارے فیصلے تدریج کے ساتھ اور اس ترجیح کی بنیاد پر کیے جاتے ہیں، اور میں اگر اس کو بنیاد بنا کے کہوں، اور آج شام سے لے کر صبح تک میں نے کئی ایسے پروگرام اب تک دیکھ چکا ہوں کہ جس میں پاکستان کے ماہرین، کسی سیاسی لیڈر کی بات نہیں کر رہا، کسی مذہبی پیشوا کی بات نہیں کر رہا، جو اس ملک میں باقاعدہ ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں، جو ملک کے بارے میں فیصلہ کرتے ہیں، سوچتے ہیں، اور اپنے اپنے میدان اور فیلڈ میں ان کی مہارت ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ملک کی بہت بڑی اور بنیادی ضرورت وہ پانی کو محفوظ کرنا ہے۔ اور میں باقی ملک کے حصوں کی کیا بات کروں، صرف اسلام آباد کی اگر میں بات کروں تو ایک بارش کو ہمارا راول ڈیم سنبھال نہیں سکتا، ایک دن کی بارش، ایک دن کی بارش برستی ہے اور راول ڈیم کے وہ سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں کہ جس میں اضافی پانی کو باہر نکال کے ضائع کرنا ہوتا ہے، ایک دن کی بارش، گویا کہ ایک دن کی بارش کو سنبھالنے کے لیے ہم نے کوئی منصوبہ بندی نہیں کی، اور دو مہینے بارشیں نہ ہوں تو اسی اسلام آباد کی گلیوں سڑکوں میں ایک ایک پانی کا ٹینکر 500 سے لے کر 1500 تک بکنا شروع ہو جاتا ہے۔ ترجیح کہاں پر ہونی چاہیے، فیصلے کیسے ہونے چاہیے؟ کیا یہ والی ایف آئی آر نہیں درج کی جا رہی کہ ملک کے رہنما کس طرح سے فیصلے کر رہے ہیں؟ کیا ان کی منصوبہ بندی کی بنیاد یہ نہیں ہے کہ اس منصوبے میں سے پہلا میرا حصہ کتنا ہے اور اس میں سے مجھے کتنا فائدہ ملے گا، اور جب فائدہ اپنا الگ کر لیا 50%، اور پھر اس کے بعد جو 50% لگا بھی دیا گیا ہے اس کو بھی اگلے الیکشن میں کیش کروانا ہے، کیا یہ والی ایف آئی آر نہیں محسوس کر رہے؟ محسوس کی جا رہی ہے اور اس کو دیکھنا چاہیے۔ اس لیے سامعین گرامی، آئیے ان آیات پر غور کیجئے۔ یہ جو میں نے آیات آپ کے سامنے پڑھی، یہ سورۃ الانفطار کی ہیں،
تمہیں اپنے رب کے حوالے سے کس نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ جس نے تمہیں بنایا ہے وہ تمہاری ایک ایک کیفیت کو جانتا ہے۔ اور اے لوگوں، تم نے روز جزا کو، بدلے کے دن کو جھٹلا دیا، جبکہ بہت ہی معزز فرشتے محرر تمہارے خلاف ایف آئی آر درج کر رہے ہیں۔ یعلمون ما تفعلون، جو کچھ تم کر رہے ہو سب جانتے ہیں، سب جانتے ہیں۔ میں اور آپ اور ہمارے تمام لیڈرز اس ایف آئی آر کا یقیناً نشانہ ہیں۔ بیدار ہونے کی کوشش کیجئے اور اپنے لیڈرز کو صحیح بات پہنچانے کی کوشش کیجئے۔ جو جتنا صحیح ہے اس کی تعریف کریں، اس کا سہارا بنیں، جو جتنا غلط ہے اس کی نشاندہی کریں اور اس کو اس غلطی سے نکالنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سلامت رکھے اور اس ملک کو سلامت رکھے، جس کو نقصان پہنچانے میں ہم سب لوگ کسی نہ کسی طریقے سے اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے، ہماری لغزشوں سے درگزر کرتے ہوئے میں معافی عطا کرے اور اس ملک کو صحیح راستے پر گامزن کرے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔